أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ دوستو آج مسند احمد حدیث نمبر 21 کا ترجمہ پڑھنے جا رہے ہیں۔ تو حدیث کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یہ بھی مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آدم کا بیٹا مجھے تکلیف دیتا ہے اور وہ اس طرح کہ وہ زمانے کو برا بھلا کہتا ہے اور زمانہ میں ہوں، میرے ہاتھ میں اختیار ہے، میں شب و روز کو الٹ پلٹ کرتا ہوں۔ تو دوستو آج مسند احمد حدیث نمبر 21 کا ترجمہ پڑھا، تو آئندہ بھی انشاءاللہ ایسی احادیث لے کے حاضر ہوتا رہوں گا۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔